میرا نام مظفر ہے اور یہاں لندن میں میں بی بی سی کے لیے کام کرتا ہوں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ لندن کے وہ مشہور علاقے, وہ مشہور سڑکیں جہاں عموماً پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی, کرونا وائرس کی وجہ سے کس طرح سنسان پڑے. یارک سٹریٹ ایک اسٹیشن ہے. عموماً جب میں آفس سے واپس آ رہا ہوتا ہوں تو یہاں سے گھر جانے میں مجھے تقریباً کوئی آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے اور کبھی کبھی تو 40-45 منٹ بھی لگتے ہیں. لیکن یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بالکل سناٹا ہے. یہ یورپ کی مصروف ترین سڑک ہے اور عموماً ایک دن میں 500,000 لوگ یہاں سے چل کر گزرتے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ یہاں ایک گھنٹے میں عام دنوں میں 270 بسوں کا گزر ہوتا ہے. لیکن اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک آدھ بس ہی یہاں سے گزر رہی ہے. وائرس سے پہلے بسوں میں اترنے اور چڑھنے کے مختلف دروازے تھے, لیکن اب بس کے اندر جانے کا ایک ہی دروازہ رکھ لیا گیا ہے. شاپنگ سینٹرز اور دیگر ساری دکانیں بند ہیں, صرف سپر مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ کھانے پینے کی اشیاء خرید سکیں. لیکن دکان کے اندر بھی آپ کو سوشل ڈسٹینسنگ یعنی کہ سماجی دوری کو برقرار رکھنا ہے, اور ایک دکان میں 2 سے زیادہ لوگوں کا آنا منع ہے. یہ مرکزی لندن کی مسجد ہے, سینٹرل لندن ماسک کے نام سے یہاں مشہور ہے. یہاں عموماً رمضان میں زبردست رونق ہوتی ہے, دنیا بھر سے مسلمان یہاں لندن میں رہتے ہیں. لیکن وائرس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بالکل سناٹا ہے. سینٹرل لندن ماسک نے اس بار مقامی شہریوں کو گھروں کے اندر رہ کر عبادت کرنے کا کہا ہے اور آن لائن تراویح پڑھنے کی ہدایت کی ہے. یہ ٹرافالگر اسکوائر ہے, دنیا کی معروف ترین جگہوں میں اس کا شمار ہوتا ہے, اور 15ویں صدی میں یہاں بادشاہ کے گھوڑوں کا استبل ہوا کرتا تھا. لیکن 18ویں صدی میں اسے ٹرافالگر کی جنگ کے بعد ایک یادگار میں تبدیل کر دیا گیا. یہاں عموماً بہت زیادہ رش ہوتا ہے, دنیا بھر سے لوگ اس یادگار کو دیکھنے آتے ہیں. لیکن وائرس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت کم لوگ ہیں یہاں, اتنا شور بھی نہیں ہے.